अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है सरवर। आप देख रहे हैं सरवर इस्लामिक रिएक्शन। दोस्तों, उम्मीद है खैर व आफियत से होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि हज़रत कासिम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कैसे शहादत हुई थी। दोस्तों, वीडियो पूरा देखें जिससे कि हमारे इल्म में इजाफा हो। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। हज़रत इमाम कासिम इमाम हुसैन के बड़े चहीते थे, इमाम हसन के भी बड़े चहीते थे और इमाम हुसैन के भी बड़े चहीते थे। बहुत खूबसूरत थे, बड़े हसीन थे। अभी जिक्र आता है इनके बारे में। मौरखीन ने लिखा है कि इमाम हुसैन की जो छोटी शहजादी थी सैयदा सकीना रदी अल्लाह ताला अन्हा, जैसा कि आपने सुना कि बाज़ मौरखीन ने उनका नाम सुकैना भी लिखा है। बिलखुसूस हमारे बाज़ उलमा अहले सुन्नत ने माजी करीब के उन्होंने सुकैना लिखा है, लेकिन अवाम में उनका नाम मशहूर सकीना है। जैसे कि असल तलफ़ुज़ जो वो ज़लीख़ा है, लेकिन अवाम में मशहूर ज़ुलेखा है। इस तरीके से नाम का मामला है। तो जनाब सकीना ये छोटी साहबजादी थी, शहजादी थी इमाम हुसैन की, और इनकी निस्बत इमाम कासिम के साथ तय हो चुकी थी। अलबत्ता निस्बत तय होने पर अक्सर मौरखीन का इत्तेफाक है, लेकिन ये जो बात लोगों के दरमियान मशहूर है कि माज़अल्लाह करबला के अंदर इनकी शादी हुई, ये बात सही नहीं है, ये बात गलत है। ये जो वो इससे हमारे अक्सर अहले सुन्नत के मौरखीन ने इख्तिलाफ किया है। तो इमाम कासिम की निस्बत इमाम हज़रत सैयदा सकीना के साथ तय थी। अब जब अपने भाई को जो है वो शहीद होते हुए देखा, चचा शहीद हो गए, वो सब एक के बाद एक जानिसारी करने लगे। तो जनाब कासिम रदी अल्लाह ताला जिनकी उम्र 19 साल बताई जाती है, वो आए और आने के बाद कहा, चचा अब मैं भी मैदान में जाने की इजाज़त चाहता हूँ, आप मुझे इजाज़त अता फरमाएं। हज़रत कासिम को देखा ऊपर से नीचे तक, और उसके बाद फरमाया, एक एक जाता है कोई वापस नहीं आता, मेरे भाई की निशानी हो और मैं तुम्हें कैसे मैदान में जाने की इजाज़त दूँ। देखिए यह कुदरत का निज़ाम कुदरत है। ऐसा भी हो सकता था, आप तवज्जो करें, ध्यान दें, ऐसा भी हो सकता था कि पहले इमाम हुसैन शहीद हो जाते, बाद में सब शहीद होते। लेकिन इम्तिहान कितना कड़ा है, इम्तिहान कितना सख्त है कुदरत की तरफ से कि निगाहों के सामने सब लखते जिगर, चहीते, लाडले सब कट रहे हैं, और इमाम को आखिरी में शहादत का जाम पिलाया जा रहा है। मतलब क्या है कि बताया जा रहा है कि हम जिसे अपनाते हैं, जिसे अपना बनाते हैं, जिसे कुर्ब की दौलत अता करते हैं, उससे इम्तिहान कितना बड़ा लेते हैं, उसे कैसे आजमाते हैं। ये मर्तबे बिस्तर पे लेट कर नहीं मिलते, ये मर्तबे नरम गद्दों पे नहीं मिलते, ये मर्तबे जो है वो लजीज खानों के दस्तरखान पर नहीं मिलते, ये मर्तबे तो करबला के रेगजारों पर मिलते हैं, ये मर्तबे तो आजमाइश इम्तिहान गाँव में मिलते हैं। अल्लाहु अकबर। सरकार इमाम आली मकाम की बारगाह में इमाम कासिम आते हैं, कहते हैं चचा इजाज़त। इमाम हुसैन ने सर से पैर तक देखा, कहा कि जो जाता है वापस नहीं आता, मैं कैसे इजाज़त दे दूँ। नहीं, मेरे भाई की निशानी हो कासिम, वो तेरे 3 भाई तो शहीद हो चुके, हसन मुसन्ना छोटा, उसका मुस्तकबिल किसने देखा। इमाम ने फरमाया नहीं, तुम नहीं जा सकते। मशहूर रिवायत है, इमाम कासिम ने बड़ी मिन्नत की, और मिन्नत करने के बाद कहा कि चचा जाने तो देना। आपने फरमाया नहीं। इमाम कासिम पलटे सैयदा ज़ैनब से, चूँकि मर्दों के खैमे अलग थे और औरतों के खैमे अलग थे, और औरतों में भी बहुत सौ के खैमे अलग अलग थे। आप करबला शरीफ जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि आज भी उन खैमों के निशानात मौजूद है। इमाम कासिम सैयदा ज़ैनब के खैमे में गए, फुप्पी के खैमे में, इसलिए कि सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा के बाद ख़ानदान में जिस औरत को और उनके फैसले को हर्फ आखिर माना जाता था, वो सैयदा ज़ैनब की ज़ात थी। यानी ये एक ऐसी खातून थी, गोया कि ये मरकज़ थी उनका, और अपनी बात मनवाने के लिए सब उसी तरफ का रुख करते थे। सैयदा ज़ैनब के पास गए और रोते हुए कहा, फूफी आज आपका भतीजा कासिम यतीम हो गया। जुमले देखें, आज आपका भतीजा कासिम यतीम हो गया,
پھوپھی نے اپنے بھتیجے کو سینے سے لگا کر رو پڑی، کہنے لگی ایسی بات کیوں کرتے ہو؟ تو کہنے لگے پھوپھی امی میرے بابا امام حسن تو سن 50 ہجری میں یعنی آج سے تقریباً 10-11 سال پہلے شہید ہوئے، لیکن آج سے پہلے قاسم نے اپنے آپ کو یتیم محسوس نہیں کیا، اس لیے کہ چچا نے مجھے محسوس ہی نہیں ہونے دیا کہ میرے بابا کا انتقال ہو گیا ہے۔ ہر ضد پوری کی جاتی تھی، ہر مانگ پوری کی جاتی تھی، ہر سوال پورا کیا جاتا تھا، چچا سے کبھی نہ نہیں سنا، لیکن آج داغ یتیمی کا احساس ہو گیا۔ آج چچا نے احساس دلا دیا کہ میں یتیم ہو گیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ میں نے ایک ہی چیز مانگی تھی کہ آج مجھے میدان کربلا میں جانے کی اجازت دیں، چچا نے منع کر دیا۔ سیدہ زینب رو پڑی اور امام قاسم رو پڑے۔ ایسے میں امام قاسم روتے روتے اچانک آپ کا ہاتھ اپنے بازو پر گیا۔ جب بازو پر گیا تو کیا دیکھا کہ آپ کے ہاتھ پر ایک تعویذ کی شکل میں ایک چٹھی بندھی ہوئی ہے۔ آپ اچانک 10 سال پیچھے چلے گئے، ماضی کے گویا کے جھروکے میں جھانکنے لگے، اور وہ کیفیت، وہ حالت کہ امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ وعلا جدی والہ السلام کی کو قے ہو رہی ہے اور آنتیں کٹ کٹ کے گر رہی ہے، چہرہ جو ہے وہ سبز ہو چکا ہے۔ ایسے میں ان حالات میں امام حسن پاک اپنے بیٹے سے کہتے ہیں بیٹا قلم لاؤ، کاغذ لاؤ، کچھ لکھنا چاہتا ہوں۔ لکھا، اور لکھنے کے بعد فرمایا بیٹا زندگی میں آج کے بعد جب سب سے زیادہ مصیبت کا دن آئے تو اس کو کھول کے پڑھ لینا۔ امام حسن کو، امام حسن کے بیٹے امام قاسم کو، سارے بیٹوں کو امام حسین نے ان 10 سالوں میں کبھی مصیبت سے گزرنے نہیں دیا، کبھی تکلیف آنے نہیں دی۔ سوچیں تو صحیح وہ کیسا چچا تھا، کیسے حقوق نبھائے کہ کبھی بھتیجوں کو احساس نہیں ہوا کہ بابا شہید ہو گئے۔ امام قاسم نے کہا پھوپھی میرے بابا کی وصیت یاد آئی۔ بابا نے کہا تھا بیٹے جب زندگی میں بڑا مشکل اور مصیبت کا دن آئے تو یہ میرا خط، یہ میری چٹھی، یہ کھول کے پڑھ لینا، اس کو بازو پہ باندھ لینا۔ آج سے بڑھ کر اور مصیبت کا دن کون ہوگا؟ جیسے وہ چٹھی کھولی تو اس پہ لکھا ہوا تھا میرے بیٹے میرے دل کا چین، میری آنکھوں کی ٹھنڈک، قرۃ العین، میری آنکھوں کی ٹھنڈک میرے قاسم، میں جانتا ہوں آج کے دن تو کربلا میں ہے۔ نبی کے گھر والوں کو کیسی بات پتہ تھی، آج کے دن تو کربلا میں ہے، میرا بھائی حسین اللہ کے دین کے لیے سب کچھ لٹا رہا ہے، اور میں تجھے وصیت کرتا ہوں کہ میرے بھائی سے پہلے ان کے قدموں پر اپنی جان کو قربان کر دینا، اپنی جان کو قربان کر دینا۔ حضرت قاسم نے وہ پڑھا، پھوپھی کو سانت لیا، کہنے لگے چچا آپ نے تو روکا لیکن میرے بابا مجھے شہادت کی سند دے گئے، دیکھیں ذرا، اللہ اکبر۔ جس وقت وہ آپ نے خط دیکھا، یہاں پر ہمارے اہل سنت کے بڑے عالم حضور مفتی اعظم کے خلیفہ حضور سیدی بدر ملت مولانا بدر الدین رحمۃ اللہ علیہ اپنے خطبے میں اکثر ایک بات بیان فرماتے تھے، وہ کہتے تھے کہ جب وہ آپ نے وہ خط دیکھا، وہ چٹھی دیکھی امام حسن مجتبیٰ کی تحریر، تو آپ پر ایک کیفیت طاری ہو گئی، اور آپ نے ہاتھ اٹھا کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، اے اللہ میرے مولا، میرے بھائی حسن نے اپنے بیٹے کو میرے قدموں پہ قربان ہونے کی نصیحت کی، اپنی نسل کی پرواہ نہیں کی، اپنی نسل کی پرواہ نہیں کی، اور اپنے بیٹے کو میرے قدموں پہ قربان ہونے کی وصیت کی۔ مولا تو مسافروں کی دعا قبول کرتا ہے، اس وقت حسین مسافر بھی ہے، جمعہ کے دن دعا مقبول ہوتی ہے، حسین جمعہ کے دن میں بھی ہے، تو مجاہد کی دعا قبول کرتا ہے، حسین مجاہد بھی ہے، جہاد میں بھی ہے، تو مظلوم کی دعا کرتا ہے، حسین مظلوم بھی ہے۔ میرے اللہ میں دعا کرتا ہوں کہ میرے بھائی کی نسل کو قیامت تک کے لیے باقی رکھنا، گویا کہ اشارہ دیا گیا باقی رہے گی، اور اس کے انعام میں آپ کے بھائی حسن کے یہاں ایک ایسا شہزادہ پیدا کریں گے جو مقام نبیوں میں آپ کے نانا کو دیا گیا ہے، وہ مقام ولیوں میں حسن کے بیٹے عبد القادر جیلانی کو عطا کرے۔ امام قاسم نے کہا چچا یہ شہادت کی سند میرے بابا نے دی ہے، اور اس کے بعد پھر امام حسن مجتبیٰ کا وہ شہزادہ
جب امام عالی مقام کو پیش کرتا ہے تو امام رو کر سینے سے لگاتے ہیں اور فرماتے ہیں اب میں تمہیں روک نہیں سکتا۔ امام قاسم کی امی ساتھ تھی، کیا وہ خواتین تھی، کیا وہ شہزادیاں تھی کہ جوان بیٹا جب گھر سے نکلتا ہے تو ماں باپ کے دل کی دھڑکنیں تیز ہو جاتی ہے، لیکن جب امام قاسم کی امی نے امام قاسم کو سینے سے لگایا تو کہا بیٹے جاؤ اور چچا پر دین کے خاطر قربان ہو جاؤ۔ اس لیے کہ لوگ تانا دیتے ہیں کہ حسن کو لڑنے کا شعور نہ تھا، جا کر بتا دے کہ تو بہادر باپ کا بہادر بیٹا ہے، جا کے ثابت کر دے۔ پیٹ نہیں دکھانا بیٹا، زخم سینے پہ کھانا، پیٹ پہ نہیں کھانا۔ اور ماں بیٹے کی پیشانی چوم کر کہتی ہے کہ اب تیری اور ہماری ملاقات جنت میں ہوگی انشاءاللہ۔ کیسی وہ خواتین تھی، اللہ کے دین کے لیے ان کے جذبات کیا تھے۔ آج بیٹا چہرے پہ داڑھی رکھتا ہے تو مائیں کہتی ہے کیا ملا بن رہا ہے، مولوی بن رہا ہے جو چہرے پہ داڑھی رکھتا ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ کیا منہ دکھائیں گی یہ خواتین اللہ کی بارگاہ میں؟ کیا منہ دکھائیں گے اللہ کی بارگاہ میں؟ اللہ اکبر۔ امام قاسم گھوڑے پر بیٹھے اور گھوڑے پر بیٹھ کر کے جیسے ہی چلے تو آپ کا چہرہ حمید بن مسلم یہ یزیدیوں کے لشکر میں تھا، لیکن یہ سائیڈ ہو گیا تھا، لڑنے کے لیے نہیں آتا تھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ آنے کے بعد اس پر یہ منکشف ہوا کہ جو ہو رہا ہے غلط ہو رہا ہے، لیکن تھا ان کے ساتھ۔ وہ بیان کرتا ہے، بہت سے مورخین نے کئی روایت اس کے حوالے سے لکھی ہے۔ حمید بن مسلم کہتا ہے کہ جب قاسم آئے تو ان کا چہرہ ایسے چمکتا تھا کربلا کی تپتی ہوئی ریت پر جیسے 14ویں رات کا چاند چمکتا ہے۔ 14ویں رات کا چاند رات میں چمکتا ہے، حسن کا چاند دن میں چمک رہا تھا اور اتنا دیکھنے میں بھلا چہرہ معلوم ہوتا تھا۔ حمید بن مسلم کہتا ہے میں نے سراپا دیکھا تو میں نے یہاں تک دیکھا اس شہزادے کو کہ اس نے جو جوتا پہن رکھا تھا دوسرے پیر کا، جسے لوگ الٹا پیر کہتے ہیں، دوسرے پیر کے جوتے کا ایک تسمہ ٹوٹا ہوا تھا۔ 6 مہینے سے سفر میں تھے، شعبان 2 یا 4 کو سفر شروع ہوتا ہے اور محرم شریف کی 2 تاریخ کو سفر مکمل ہوتا ہے، محرم کی 2 تاریخ کو، اس لیے کہ کربلا پہنچ گئے تھے، منزل پہنچ گئے تھے، اگرچہ جنگ 10 کو ہوئی۔ تو الٹے پیر کا جوتے کا تسمہ ٹوٹا ہوا تھا۔ میں نے دیکھا خوبصورت جوان تھا اور اس نے آنے کے بعد کہا کہ میں حسن کا بیٹا ہوں، کہا میں حسن کا بیٹا ہوں، کون ہے میرے مقابلے میں آنے والا؟ بھیجو۔ اگرچہ 3 دن سے پیاسا ہوں، 3 دن سے بھوکا ہوں، لیکن بھیجو۔ کس کو بھیجتے ہو؟ وہ ایسا لگتا تھا کڑیل جوان 19 سال کا، یوں لگتا تھا کہ جیسے خیبر کی یاد تازہ ہو رہی ہو، اور خیبر میں علی نے جیسے مرحب کو پکارا تھا ویسے وہ اپنا مبارز طلب کر رہا تھا، لیکن لشکر یزید میں کسی میں ہمت نہ تھی کہ اس جوان کا مقابلہ کرتا۔ کوئی کہتا تو جا، وہ کہتا تو جا، وہ کہتا تو جا، حتیٰ کہ ملک شام کا بہت بڑا پہلوان جس کا نام ارزق تھا، ارزق کو عمر بن سعد نے کہا ارزق تو جا اور اس لڑکے سے لڑ۔ تو جیسے ہی ارزق نے سنا اس نے کہا اس بچے سے لڑنا میری توہین ہے، اس لیے کہ میں نے بڑے بڑوں کو مات دی ہے، میں اس بچے سے نہیں لڑوں گا، اس سے لڑنا میری توہین ہے، میری توہین نہ کر۔ اللہ اکبر۔ اتنا سننا تھا کہ عمر بن سعد نے کہا اس کو بچہ مت سمجھ، یہ حیدر کا پوتا ہے، حیدر کا، اس سے لڑنا آسان نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ دشمن تھے لیکن احساس تھا کہ علی کا گھر بھی کیا گھر ہے کہ اس گھر کا ہر ایک بچہ جہاں پیدا ہوا شیر خدا معلوم ہوتا ہے۔ خدا کی عزت و جلال کی قسم، حسین لڑنے نہیں گئے تھے، اگر حسین لڑنے پر آ جاتے تو 22,000 کو واپس جانے کا موقع نہیں ملتا۔ وہاں تو حق کا تحفظ تھا، وہاں تو باطل کو بے نقاب کرنا تھا۔ اگر لڑنے پر آ جاتے، جس کے بابا کی شان یہ ہے کہ ایک ہاتھ سے خیبر اکھاڑ کر پھینک دے تو 40 لوگ پھر اس کو مل کے اٹھا نہ سکے۔ فاتح خیبر کے شہزادے تھے،
मामूली लोग नहीं थे। और यहां मैं आपसे कहना चाहता हूं कि हमें भी बहादुरी सीखना है इस घराने से। हाँ, सिर्फ अपने बाल संवारने के चक्कर में मत रहो, सिर्फ व्हाट्सएप और फेसबुक के चक्कर में जनाना फितरत इख्तियार मत करो। मर्द हो मर्द। अहले बैत ने हमें मर्दानगी सिखाई है, बहादुरी सिखाई है, जुर्रत सिखाई है, हिम्मत सिखाई है, शुजाअत सिखाई है। हम दहशतगर्दी के मुखालिफ हैं, उसके कायल नहीं हैं, लेकिन अल्लाह की इज्जत की कसम जब हक की बात आती है तो फिर ऐसे डटो जैसे कि कासिम डटे थे, ऐसे डटो जैसे औनो मोहम्मद डटे थे, ऐसे डटो जैसे अब्बास अलमदार डटे थे। जुर्रत और बहादुरी होनी चाहिए अहले बैत के मानने वालों में। हम जुल्म पसंद नहीं करते, लेकिन जनानियत को भी पसंद नहीं करते, निस्वानियत को भी पसंद नहीं करते। ये अपने अंदर जुर्रत करबला पैदा करती है। इमाम कासिम ने कहा, भेजो किसको भेजते हो। अमर बिन साद ने, शकी इब्ने साद ने कहा, अर्ज़क तू जा। अर्ज़क ने कहा, ये बच्चा है, बच्चे से मैं नहीं लड़ता। तो उसने कहा, ये अली का पोता है, अली का, हसन का बेटा ये। उसने कहा, देख मेरा एक बेटा जाएगा, फिर देख किसके दो टुकड़े अभी तड़पेंगे। अर्ज़क ने अपने बेटे को भेजा। जब अर्ज़क ने अपने बेटे को भेजा तो उस वक्त उसने देखा कि उसका एक बेटा आया मस्त हाथी की तरह, और उसने इमाम कासिम को कहा कि तुम जैसों को तो हम बाएं हाथ से कत्ल करते। इमाम कासिम ने कहा, अली का पोता हूं, पहचाना नहीं तूने। और ये मुबालगा नहीं है, इब्ने जरीर तबरी को उठाकर पढ़े, एक बार में उसके दो टुकड़े किए, एक बार में दो टुकड़े किए। और जब वो गिरा नीचे तो उसके घोड़े पर खुद बैठ गए, उसकी तलवार पे कब्जा कर लिया, इसलिए कि जंग में इसे जो है वो जवाज की हैसियत हासिल है। फिर उसके बाद अर्ज़क का एक बेटा जब मरा तो दूसरा उस पे गुस्से में आकर के वो चला आया, उसके भी दो टुकड़े किए। तीसरा गुस्से में आया, उसको भी नेजा मारा, उसको भी गिराया। चार उसके बेटे मार गिराए। अर्ज़क ने देखा तो अब तो वो बिल्कुल कंगाली हो गया था, उसके कोई बच्चे तो अब बचे नहीं थे, चारों को जहन्नम रसीद कर दिया। तो वो मस्त हाथी की तरह चिंगाड़ते हुए धाड़ते हुए आया और कहा, ए लड़के, तूने मेरे चार बेटों को कत्ल किया, अब देख मैं तुझे कैसा मजा चखाता हूँ। इमाम कासिम ने कहा, इतना बड़ा पहलवान अपने आप को और बड़ा बहादुर समझता है, तुझे तो घोड़े की जीन कसना नहीं आती। जैसे का तुझे घोड़े की जीन कसना नहीं आती, उसने जीन की तरफ देखा, ये तलवार का वार किया कि उसके भी दो टुकड़े कर दिए। और उसके बाद इमाम कासिम घोड़े को दौड़ाते पलट करके वापस आते हैं और वापस आकर कहते, चचा जो मांगा हमेशा दिया, एक कटोरा पानी पिलाए, सिर्फ एक कटोरा। अगर आप एक कटोरा मुझे पानी दे दें, एक को भी बचकर जाने नहीं दूंगा। अली का पोता हूं, हसन का बेटा, आप देखेंगे किसी को वापस जाने नहीं दूंगा। इमाम हुसैन ने सीने से लगा के कहा, बेटा इंतजार करो, अब तुम्हें दुनिया का पानी नहीं, साकी कौसर के हाथों से तुम्हें जामे कौसर नसीब होगा। और उसके बाद फिर रुखसत किया। इमाम कासिम आए, इधर मंसूबा बन चुका था कि जब ये जवान आएगा तो चारों तरफ से इसे घेर लिया जाएगा। जब चारों तरफ से घेर लिया गया, मौरिख लिखता है कि इमाम कासिम को चारों तरफ से घेरा गया, तीरों की बरसात और बौछार कर दी गई। इमाम कासिम घोड़ों के सुमों की, घोड़े के सुम जो रेत से टकरा रहे थे उससे गर्द उठी, धूल उठी, और उसी धूल के अंदर इमाम कासिम और वो यजीदी फौज सब के सब छुप गए। उसी गर्द से एक आवाज आई, चचा मेरी खबर लीजिए, चचा मेरी मदद कीजिए। जैसे इमाम हुसैन खैमे के बाहर खड़े ये मंजर देख रहे थे, जैसे ही सुना चचा मेरी खबर लीजिए, इमाम के हाथ सीने पर आ गए, सीना पकड़ लिया, कलेजा पकड़ लिया। मेरे भाई की निशानी जो मेरे साथ थी वो चली गई। और आपने घोड़े पर बैठकर जिस वक्त वहाँ का रुख किया, गुबार छटा तो उतने देर में क्या देखा कि इमाम कासिम को शहीद ही नहीं किया गया था। शहीद करने के बाद आपके जिस्म अक़दस पर ऐसे घोड़ों की टापों से कुचल दिया गया था कि जब इमाम कासिम को इमाम हुसैन
لے کر کے وہاں سے خیمے تک لائے تو قاسم کا سینہ امام حسین کے سینے سے لگا ہوا تھا، امام قاسم کا سینہ امام حسین کے سینے سے لگا ہوا تھا، اور آپ کے پیر زمین پر گھسیٹے جا رہے تھے۔ مورخین لکھتے ہیں، معتبر مورخین لکھتے ہیں یہ گھسیٹے کیوں جا رہے تھے؟ کبھی آپ نے غور کیا یہ گھسیٹے کیوں جا رہے تھے پیر؟ اس لیے کہ جسم اقدس کو کچل کر، اتنا انہوں نے کچل دیا تھا، کوئی چیز جب کچلی جاتی ہے تو وہ پھیل جاتی ہے، اتنا کچل دیا تھا کہ آپ کے وہ جسم اقدس سے جو پیر تھے وہ زمین پہ گھسیٹے جا رہے تھے۔ اور جب سیدانیوں نے، سید زادیوں نے جب قاسم کا یہ حال دیکھا، چیخ نکل گئی۔ امام نے کہا خبردار، ایسا نہ کرو، ایسا نہ کرو، اللہ کے لیے صبر کرو، بے صبری کا مظاہرہ نہ کرو، ورنہ اللہ ناراض ہوگا، اللہ کو جواب کیا دیں